آزادی، میرا مولا آزاد ہے، آزادی میرپور آزاد کشمیر میں یوم شہدا کشمیر انتہائی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ میرپور آزاد کشمیر قومی کمیٹی تقریبات کے زیر اہتمام ضلعی کچہری سے چوک شہیدہ تک احتجاجی ریلی۔ احتجاجی ریلی میں سیاسی سماجی تنظیموں، نمائندہ گان، تاجر کمیونٹی، وکلا، طلبہ اور سول سوسائٹی کی بڑی تعداد میں شرکت۔ تحریک آزادی کشمیر، پاک فوج کے حق اور بھارت کے مخالف نعرہ بازی۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ کشمیر کی سیاسی تاریخ میں 13 جولائی 1931 کا دن بڑی اہمیت کا حامل سمجھا جاتا ہے۔ یہی وہ دن تھا جب شہیدوں کے خون سے تحریک حریت کشمیر کا باقاعدہ آغاز ہوا تھا۔ میرپور آزاد کشمیر میں ریلی کے شرکا نے شہدا کشمیر کے احسان ثواب، تحریک آزادی کشمیر کی کامیابی اور استحکام پاکستان کے لیے دعا کی۔ امین برڈ، ٹائم نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔ آمد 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 آمد